दोस्तों, एक मौलवी की बीवी जादू से चिराग पे चढ़ के बच्चों का दिल निकाल लेती थी। दिल निकाल के खा जाती, बच्चों को गायब कर देती। ये अबरतनाक वाकया जानने के लिए हमारे साथ रहे। ये कहानी एक छोटी सी बस्ती की है जो घने जंगल के करीब वाक़ई थी। बस्ती के लोग अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में मसरूफ थे, लेकिन कुछ महीनों से यहाँ अजीब हुआ चल रही थी। वाकयात पेश आ रहे थे। दिन के वक्त बस्ती के लोग मामूल के मुताबिक अपने कामों में मगन रहते थे, लेकिन रात के अंधेरे में खौफ का एक साया हर तरफ फैल जाता। ये बस्ती एक नज़र में सादा सुकून की अलामत थी, लेकिन उसके पीछे छुपे हुए राज उसकी हकीकत से कहीं ज्यादा पेचीदा थे। सबसे पहले एक छोटे बच्चे के गायब होने का वाकया हुआ। बच्चा रात को सोया था, लेकिन सुबह उसका कोई पता नहीं चला। बस्ती वाले परेशान हो गए और तलाश शुरू कर दी। कुछ दिन बाद बच्चा नीम बेहोश हालत में एक खेत में मिल गया। उसकी छाती छीलकर इसका दिल निकाल लिया गया था। बस्ती वाले खौफ के मारे लरज गए और चमगोइयां शुरू हो गईं कि ये कोई आम वाकया नहीं है। कुछ लोगों का कहना था कि ये काम जिन्नात या आसीब का है, तो कुछ ने उसे जादू टूना समझा। बस्ती का इमाम मौलवी करीम बख्श था, जिसे बस्ती के लोग इज्जत देते थे। वो एक नेक दिल इंसान था और लोगों को दीन की हदायत देने में हमेशा पेश रहता था। उसकी बीवी शुभ्रा बज़ाहिर एक आम औरत थी, मगर उसका रवैया वक्त के साथ बदलता गया था। शुभ्रा बहुत कम बात करती थी और अक्सर रात को चिराग जलाकर कुछ पढ़ती रहती। मौलवी ने एक दिन उससे पूछा कि वो क्या कर रही है, तो शुभ्रा ने जवाब दिया कि वो अपनी नींद है के लिए जिक्र कर रही है। मगर मौलवी के दिल में एक अजीब सी खलिश पैदा हुई। वो महसूस करता था कि कुछ गड़बड़ है, मगर वो अपनी बीवी के बारे में शक नहीं कर सकता था। एक और दिन एक और बच्चा गायब हो गया। उसका जिस्म मिलने के बाद भी उसकी छाती छील कर दिल निकाल लिया गया था। बस्ती वाले इस खौफनाक वाकये के बाद मजीद डर गए। उन्हें का ख्याल था कि अब ये हादिसात मामूली नहीं रहे। कुछ लोग मौलवी के पास आकर शिकायत करते हैं कि उनकी बीवी शुभ्रा का रवैया कुछ अजीब हो रहा है, लेकिन मौलवी ने उन्हें तसल्ली देकर खामोश करवा दिया। फिर कुछ नौजवानों ने फैसला किया कि वो रात को मौलवी के घर की निगरानी करेंगे। वो समझते थे कि कुछ तो है जो बस्ती के लोगों से छुपाया जा रहा है। एक रात वो छिपकर मौलवी के घर के बाहर बैठ गए और आधी रात के करीब वो शुभ्रा को चिराग के साथ बाहर निकलते देखते हैं। वो उसका पीछा करते हैं और देखते हैं कि वो कब्रिस्तान की तरफ जा रही है। नौजवानों का खौफ बढ़ जाता है, लेकिन वो उसका पीछा करते हैं ताकि हकीकत का पता चले। शुभ्रा कब्रिस्तान के एक पुराने दरख्त के नीचे रखती है और जमीन खोदने लगती है। नौजवानों का दिल दहल रहा था, लेकिन वो अपने खौफ को काबू में रखते हुए उसका पीछा करते रहे। कुछ देर है बाद शुभ्रा एक बेहोश बच्चे को जमीन से निकाल लेती है। वो बच्चे की छाती पर खंजर रखकर उसका दिल निकालने लगती है। नौजवानों की हालत गैर हो जाती है और वो फौरन शोर मचाते हैं, जिससे शुभ्रा का अमल रखता है। शुभ्रा हंसते हुए उन्हें देखती है और कहती है, तुम मुझे रोक नहीं सकते। तुम्हारे सामने आना तो सिर्फ एक खेल था। नौजवानों के जिस्म का खून खशक हो जाता है और वो फौरन मौलवी करीम बख्श को बुला लेते हैं। मौलवी करीम बख्श इस सूरत हाल का सामना करने के लिए फौरन आता है, लेकिन वो है भी शुभ्रा की आंखों में एक अजीब सी चमक देखता है। मौलवी को यकीन हो जाता है कि कुछ बहुत बड़ा राज छिप रहा है और ये सब कुछ शैतानी कुव्वतों का असर है। वो बस्ती के बुजुर्गों से मशूरा करता है और एक आमिल को बुलाने का फैसला करता। आमिल बस्ती में आता है और शुभ्रा को देखते ही कहता है, ये औरत अपनी मर्जी से ये सब नहीं कर रही। उस पर एक ताकतूर जिनका कब्जा है, जो उसे बच्चों के दिल निकालने के लिए मजबूर करता है। आमिल फौरन अमलियात शुरू करता है। शुभ्रा चीखें मारती है और जिनके असर से बाहर निकलने की कोशिश करती है, लेकिन आमिल के साथ किए गए अमलियात उसका मुकाबला करते हैं। उस दौरान शुभ्रा की हालत बिगड़ जाती है और वो गरीब जबान में बोलने लगती है। आखिरकार आमिल कामयाब हो जाता है और जिनको उसके जिस्म से निकाल बाहर करता है। जब शुभ्रा होश में आती है तो वो खुद को बेहद परेशान और डरा हुआ पाती है। उसे कुछ भी याद नहीं आ रहा होता कि उसने ये सब क्यों किया। मौलवी करीम बख्श और बस्ती के लोग शुभ्रा से मुआफी मांगते हैं
اور اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ شبرا کے لیے یہ سب ایک برا خواب تھا، لیکن اس کے ذہن میں یہ سوال گونج رہا تھا کہ آخر وہ کس وجہ سے اس پراسرار قوت کے زیر اثر آئی۔ مولوی کریم بخش یہ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ بستی چھوڑ دے گا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس کی بیوی پر جنات کا قبضہ تھا اور وہ اب ان اثرات سے آزاد ہو چکی ہے۔ مولوی کریم بخش بستی کے لوگوں سے معافی مانگتا ہے اور وعدہ کرتا ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے بستی چھوڑ کر چلا جائے گا تاکہ یہاں مزید کوئی ایسا واقعہ نہ ہو۔ کہانی کے آخر میں ایک بزرگ شخص بچوں کو کہانی سناتا ہے۔ یہ دنیا عجیب و غریب طاقتوں سے بھری ہوئی ہے اور کبھی کبھی ظاہری طور پر معصوم اور نیک نظر آنے والے لوگ بھی ان قوتوں سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ ہمیشہ اللہ کی پناہ میں رہو اور برائی سے دور رہو۔ یہ واقعہ بستی والوں کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو گیا اور وہ ہمیشہ یاد رکھتے ہیں کہ کبھی بھی کسی غیر معمولی قوت کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد بستی میں کوئی بھی پراسرار واقعہ پیش نہیں آیا اور لوگ دوبارہ سکون سے اپنی زندگی گزارنے لگے۔ بستی میں کئی سال گزر گئے اور لوگ اب تک شبرا کے واقعات کو یاد کرتے تھے، لیکن کسی نے اس پر دوبارہ بات نہیں کی۔ ایک دن بستی کے بزرگوں میں سے ایک بزرگ جو اب بہت بوڑھا ہو چکا تھا اپنے پوتے کو کہانی سنا رہا تھا۔ وہ بستی کے مرکزی چوک میں بیٹھا تھا اور پوتے کو بتا رہا تھا کہ وہ دن کیسا تھا جب شبرا کا راز کھلا تھا۔ بزرگ نے کہا، ہمیں اپنے آس پاس کی دنیا میں چھپی ہوئی طاقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ہمیں کبھی ان کی حقیقت سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ پوتا سن رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں سوالات کی جھرمٹ تھی۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ کیا واقعی یہ سب سچ تھا؟ کیا ان طاقتوں کا حقیقی وجود ہے؟ بزرگ نے اس سے کہا، جو کچھ تم نے سنا وہ ایک حقیقت تھی۔ پوتا بہت دیر تک اس بات پر غور کرتا رہا اور پھر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ ہمیشہ سچ کا پیچھا کرے گا، چاہے اس کے سامنے کوئی بھی طاقت کیوں نہ ہو۔ پوتا شبرا کی کہانی سن کر نہ صرف اس کی حقیقت میں گم ہو گیا تھا، بلکہ اس نے یہ بھی سوچا کہ ان قوتوں کے پیچھے جو لوگوں کی تقدیر کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ کئی سال گزرنے کے بعد جب پوتا بڑا ہوا تو اس نے طے کیا کہ وہ ان پراسرار قوتوں کا مطالعہ کرے گا اور ان کا راز کھولے گا۔ ایک دن وہ بستی سے باہر نکل کر ایک شہر میں گیا جہاں ایک بہت بڑا لائبریری تھی جو مختلف جادو اور ماورائی علم پر کتابوں سے بھری ہوئی تھی۔ وہ کئی مہینوں تک اس لائبریری میں رہا اور مختلف کتابوں کا مطالعہ کرتا رہا۔ ایک دن اس کی نظر ایک کتاب پر پڑی جس کا عنوان تھا شیطانی قوتوں کا راز۔ اس کتاب میں ایسی معلومات تھیں جو اس کے تصور سے بھی باہر تھیں۔ وہ پڑھتا گیا اور جب کتاب کے آخری صفحے تک پہنچا تو اس نے ایک خوفناک حقیقت دریافت کی۔ اس کتاب میں یہ درج تھا کہ جنات اور شیطانی قوتوں کا ایک الگ جہان ہوتا ہے اور کبھی کبھار یہ قوتیں انسانوں کی دنیا میں آ کر ان کے جسموں پر قبضہ کر لیتی ہیں۔ ان قوتوں کے اثرات سے نکلنا بہت مشکل ہوتا ہے اور ان کے پیچھے ایک طاقتور شیطان یا جنات کی موجودگی ہوتی ہے جو انسانوں کو اپنی مرضی کے مطابق قابو کر لیتا ہے۔ پوتا اس معلومات سے خوف زدہ ہو گیا، لیکن وہ اس بات کو سمجھ گیا کہ اس کا کام ابھی مکمل نہیں ہوا تھا۔ اب اسے ان طاقتوں کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنی تھیں تاکہ وہ ان کا مقابلہ کر سکے۔ پوتا نے کتاب میں پڑھی ہوئی معلومات کو یاد رکھتے ہوئے اپنے سفر کا آغاز کیا۔ اس نے دنیا کے مختلف حصوں میں جا کر ماورائی علوم کے ماہرین سے ملاقات کی اور ان سے جنات اور شیطانوں کے بارے میں مزید سیکھا۔ ایک دن اس کی ملاقات ایک بوڑھے صوفی سے ہوئی جو دنیا کے قدیم ترین علوم سے واقف تھا۔ صوفی نے پوتے کو بتایا کہ دنیا میں ایسی طاقتیں موجود ہیں جو ہمیشہ انسانوں کے لیے چھپی رہتی ہیں۔ ان طاقتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے انسان کو اپنے اندر کی روحانیت اور طاقت کو پہچاننا ضروری ہوتا ہے۔ صوفی نے اس کے سامنے ایک پراسرار دروازہ کھولا جو ایک دوسری دنیا کا راستہ تھا جہاں جنات اور شیطانوں کی اصل طاقتیں رہتی تھیں۔ پوتا اس نئی دنیا میں قدم رکھتے ہوئے اپنے اندر کی طاقت کو جانچنے کی کوشش کرتا ہے اور یہ سفر اس کے لیے ایک نیا آغاز بن جاتا ہے۔ اس سفر کی مدد سے وہ جنات کی حقیقت کو جاننے میں کامیاب ہو پائے گا اور وہ اس دنیا میں آنے والے خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ یہ کہانی اس بات کی گواہی دیتی ہے
کہ دنیا میں جتنے بھی پراسرار واقعات ہیں ان کا ایک گہرا تعلق ہے۔ انسان جب تک اپنی روحانیت کو سمجھ نہیں پاتا وہ ان طاقتوں کا